वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा। सदक़ल्लाहु अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अलालिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। जब कुरान पाक की ये आयत मुबारका पढ़ी जाती है ना, तो उस वक्त हर बंदे पर लाजमी है, मुसलमान पर, कि वो दुरूद पढ़े। और ये बात ज़हन में रखनी है कि दुरूद पढ़ने का कोई कम वक्त जो है वो मुकर्रर नहीं है, और जब चाहे दुरूद पढ़े। और ये भी चीज मुकर्रर नहीं है कि एक बंदा पढ़े, एक फरिश्ता पढ़े। इसका हुक्म आप थोड़ी सी तशरीह करता हूं, फिर अपने मौजू की तरफ जाऊंगा इंशाल्लाह। यह है कि ए ईमान वालों, मेरे हबीब पर दुरूद पढ़ो। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला व मलाइकतहू, और उसके फरिश्ते वाहिद तस्निया जमा, एक दो जमा, उसकी तादाद ही कोई नहीं है। अल्लाह इन्नल्लाह व मलाइकतहू, अल्लाह और उसके फरिश्ते, ये नहीं कहा फरिश्ते, उसके फरिश्ते, इसमें मुराद है। युसल्लूना अला नबी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान लाने वालों, तुम भी मेरे हबीब पर दुरूद पढ़ो। अब वक्त की कैद कोई नहीं है, फरिश्ते पढ़ते हैं, ये नहीं है कि सुबह पढ़ते हैं, यहां शाम पढ़ते हैं। अल्लाह ताला पढ़ता है, ये नहीं पता कि दोपहर के वक्त पढ़ता है कि रात को वक्त दुरूद पढ़ता है। फरिश्ते भी रब ताला दुरूद पढ़ते हैं सोने हबीब पर। और उसमें फरिश्ते को कहने लगे कि परवरदिगार आलम, हम तो करामुल कातिबीन हैं, नेकी लिखने वाला फरिश्ता है दाएं बाजू वाला, बदी लिखने वाला है बाएं बाजू वाला। परवरदिगार, हम इस वक्त लिखेंगे। करामुल कातिबीन ये कहने लगे कि हम तो नेकी लिखने वाले हैं। नकीरैन, जो कब्र में जो सवाल जवाब करने वाले, वो कहने लगे परवरदिगार आलम, हमारा काम तो ये आपने लगाया हुआ है कि इसके बारे में सवाल पूछना। रोजी देने वाला फरिश्ता वो कहने लगा हमारी ड्यूटी रोजी पे है। हवा वाला कहने लगा हमारी ड्यूटी हवा पे है। बारिश वाला कहने लगा हमारी ड्यूटी बारिश पे है। रब ताला ने कहा इन्नल्लाह व मलाइकतहू, रब ताला और उसके फरिश्ते, मेरा फरिश्ता वही होगा जो मेरे सोने बीवी पर दुरूद पड़ेगा। और ईमान वालों, तुम भी दुरूद पढ़ा करो। ईमान वाला वही होगा जो मेरे हबीब पर दुरूद पड़ेगा। ये तमाम फरिश्तों की ड्यूटी है, तमाम ईमान वालों की ड्यूटी है। और दुरूद पढ़ना फर्ज भी है, मुस्तहब भी है, नफल भी है। जब सुन लिया तो उस पर अमल करना फर्ज है। कुरान पाक का जो आर्डर आ गया है उस पर अमल करना फर्ज है। वलौ अन्नहुम, और अगर वो लोग इज़ ज़लमू, जुल्म कर बैठे, अनफुसहुम, अपने नफ्सों पर, अपनी जानों पर, जाऊका, तो तुम्हारे पास आ जाए। प्यारे हबीब, तेरे उम्मती, मेरे बंदे अगर अपनी जानों पर जुल्म कर बैठते हैं, गुनाह हो गया है, तो फिर वो गुमराही नहीं, जाऊका, गुनाह कर दिया है, जाऊका, तेरे पास आ जाए। फिर क्या आगे करें? फस्तगफिरुल्लाह, इस्तगफार करें अल्लाह से। ये बाब इस्तगफार है, तलब करे मागफिरत, अल्लाह ताला से मागफिरत तलब करे। वस्तगफरा, और सिर्फ मागफिरत तलब करने की बात ही नहीं है, वस्तगफरा लहुम, और आप भी उनसे उनके लिए माफी तलब करे, उनके वास्ते माफी तलब करे। तो जब आप उनकी सिफारिश करेंगे, शफाअत करेंगे, तो फिर क्या होगा? लवजदुल्लाह तव्वाबन रहीमा, तो वो लोग जो माफी तलब कर रहे हैं वो पाएंगे अल्लाह ताला को बहुत माफ करने वाला, इंतहाई रहम फरमाने वाला। दोस्तों, यह नबी वासम की कितनी बड़ी शान है ये, और कितनी बड़ी नाज शरीफ है। पहली बात तो यह है कि जो
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں آ گیا ہے، اس کی بخشش کے تو بہت سے بہانے ہیں، اور اب چاہتا بھی یہ ہے کہ اپنے سر حبیب کے امتیوں جن کے بڑے وہ غمخوار ہیں، امتیوں کے روتے رہتے ہیں، ان کی بخشش کے کئی نہ کئی طریقے بتائے جائیں۔ یہ طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر کسی خوش قسمت کو، خوش نصیب کو تیرے دوارے پہ حاضری کا شرف نصیب ہو جائے تو وہاں طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ وہاں معافی کا طریقہ کیا ہے۔ معافی کا طریقہ یہ ہے کہ وہاں جا کر معافی طلب کرے، اور معافی طلب کرنے کے بعد میرا حبیب جو ہے وہ اس کی سفارش کرے تو پھر میں اس کو بخش دوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں اس وقت بھی نبی پاک کی حیات مبارکہ کو ہم ہر وقت مانتے ہیں، ظاہری پردہ ہے آپ کا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں صحابہ کرام رضوان تعالی اجمعین کا معمول تھا کہ اگر کوئی غلطی ہو جاتی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں چلے جاتے اور جا کے توبہ کرتے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے کہ یا رسول اللہ انظر حالنا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نگاہ التفات فرماتے تو ان کے لیے دعا کرتے تو ان کی معافی ہو جاتی ہے۔ نبی پاک کے زمانے کے ایک صحابی تھے ابی لبابہ۔ ابی لبابہ جو ہیں ان سے ایک غلطی سرزد ہو گئی، انہیں اس چیز کا بعد میں اعتراف ہوا کہ میں نے غلط کام کیا ہے، لہذا انہوں نے یہ کیا کہ ریاض الجنہ کے پاس ایک ستون تھا، اس ستون کے پاس کھڑے ہو گئے اور صحابہ سے کہنے لگے کہ مجھے اس کے ساتھ باندھ دو۔ استوانت ابی لبابہ کے نام سے مشہور ہے وہ۔ ابھی ریاض الجنہ کے بارے میں تھوڑا سا بتانا کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ انہوں نے باندھ دیا اور صحابہ نے باندھ دیا تو 6 دن اور 6 راتوں تک وہ بندے رہے، اور قسم کھائی کہ جب تک میرا اللہ میری توبہ قبول نہیں کرے گا مجھے کھولنا نہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے گزرتے نماز کے لیے جاتے تو وہ جو استوانت ابو لبابہ کے نام سے اب بھی مشہور ہے، جسے ستون توبہ کہتے ہیں وہاں ریاض الجنہ میں، تو وہاں اس ستون کے ساتھ وہ ابو لبابہ جو تھے وہ بندے ہوتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا ترس آتا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی معافرت کے لیے دعا کرتے، یا اللہ اس کو معاف کر دے، ان کو معاف کر دے۔ پھر ایک وقت آیا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بتایا کہ آج خوش قسمتی یہ ہے کہ ابو لبابہ کی توبہ قبول ہو گئی ہے۔ عرض کر دی ہے یا رسول اللہ میری خواہش یہ ہے، ام سلمہ عرض کرتی یا رسول میری خواہش یہ ہے کہ میں جا کے ابو لبابہ سے کہوں کہ تیری توبہ قبول ہو گئی ہے۔ لہذا انہوں نے جا کے ابو لبابہ سے کہا، جو استوانت اور ابو لبابہ کے ساتھ بندے ہوئے تھے ستون کے ساتھ، جا کے کہنے لگی کہ تمہیں مبارک ہو، اللہ نے تیری توبہ قبول کر لی ہے اور تیرے واسطے مغفرت کا اعلان فرما دیا ہے۔ صحابہ دوڑے کہ 6 دن سے بندے ہوئے ہیں، بھوکے پیاسے ہیں، انہیں کھولا جائے۔ جب جاتے ہیں تو اسی وقت اور وہ روز کے کہتے ہیں کہ خبردار مجھے نہ کھولنا، مجھے کھولے گا تو میرا آقا کھولے گا۔ نبی پاک سے تشریف لائیں گے، وہ اپنے دستے رحمت سے کھولیں گے کہ میرے دل کو سکون مل جائے گا۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے آئے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے رحمت سے ان کی رسیوں کو، ابو لبابہ کی رسیوں کو کھولا، اور پھر وہ خوش ہوئے اس بات پہ۔ صحابہ کرام کا معمول تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں بھی جب بھی کوئی غلطی ہوتی وہاں چلے آتے۔ آج اسی آیت کریمہ کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ یہ ستون ابو لبابہ کہاں ہے؟ ان چیزوں کو آپ نے سیکھنا ہے۔ یہ ریاض الجنہ میں یہ ایک ستون ہے، اس کا نام ستون ابو لبابہ ہے، یہ اسی نام سے مشہور ہو گیا جہاں انہوں نے اپنے آپ کو باندھا۔ ریاض الجنہ کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ میرے حجرہ، میرے گھر اور جو میرا منبر ہے، اس کے درمیان کی جو جگہ ہے وہ ریاض الجنہ ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ریاض الجنہ جنت کا ایک ٹکڑا ہے
قیامت جب آئے گی تو اسی ٹکڑے کو یہاں سے اٹھا کے جنت میں واپس بھیجا جائے گا. اور خوش قسمت ترین وہ لوگ ہیں زائرین، خوش قسمت ترین وہ غلام ہیں جو آقا کے در پہ جاتے ہیں، در اقدس میں جاتے ہیں اور ریاض الجنہ میں مکہ جگہ مل جاتی ہے اور وہاں جا کر وہ یہ نفل ادا کرتے ہیں. لیکن میں ایک بات اشارتاً کرتا جاؤں کہ یہ وہاں نوافل ادا کرنے کے لیے دکا بیل کرنا یا زور زمائی کرنا یہ ادب کے خلاف ہے. وہاں تو وہ جگہ ہے جہاں اونچی سانس بھی لینا، اونچی آواز میں بولنا، سانس لینا نہ صرف یہ کہ ایمان کا خطرہ ہے بلکہ سارے اعمال حبط ہو جاتے ہیں. بہرحال یہ معمول تھا صحابہ کرام تک. ایک دفعہ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے، دوسرے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے. ایک عربی آتا ہے اور اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال پاک ہوئے 3 دن ہوئے تھے. تمام صحابہ غمزدہ تھے، آقا چلے گئے تھے. وہ آقا چلے گئے تھے جنہیں اگر تھوڑی دیر ہو جاتی تھی دیکھنے میں تو بے چینی اور بے قراری بڑھ جاتی تھی. تو وہ آقا کریم صاحب زاری پردہ فرما گئے. 3 دن ہوئے تھے آپ کے وصال ترک کو، سبھی غم کی حالت میں بیٹھے ہوئے تھے. تو ایک عربی آتا ہے، وہ آ کے سبھی سے پوچھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. جب اس نے یہ پوچھا تو جواب دینے کی بجائے وہ رو پڑے سارے. علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ شاہ فرمایا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم زاری بسال فرما گئے ہیں. جب اس نے یہ سنا تو وہ ڈھائیں مار کے رونے لگا، اتنے درد اور کرب سے رونے لگا کہ تمام صحابہ رونے پڑ گئے. علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ شاہ فرمایا کہ آؤ میں تمہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اطہر پہ لے چلتا ہوں. کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اطہر پر گیا تو جا کے قبر مبارک پر لپٹ گیا اور رو رو کر کہنے لگا میں نے تو جب سے قرآن پاک میں پڑھا تھا کہ جب تم لوگ اپنی جانوں پر ظلم کر دو تو میرے پاس آؤ، تیرے پیارے بھی تیرے پاس آئے اور آ کر معافی طلب کرے اور تو ان کی سفارش کرے تو پھر مجھے معاف کرنے والا پائیں گے. تو یا رسول اللہ میں تو اپنی جان پہ ظلم کر کے آیا تھا اور آپ کا تو وصال ہو گیا ہے، میں تو لٹ گیا ہوں، میں تباہ ہو گیا ہوں. ڈھائی مار کر رونے لگا. علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ شاہ فرماتے ہیں جب وہ ڈھائی مار کر رو رہا تھا اس وقت قبر مبارک سے آواز آئی کہ جا ربی ہم نے تیری مغفرت کر دی، اللہ تعالیٰ نے تیری مغفرت فرما دیا، ہماری سفارش سے اللہ تعالیٰ نے تیری مغفرت فرما دیا. تو یہ کتنا بڑا مجدہ بہار ہے کہ مجدہ مغفرت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا کرم کیا ہے اپنے امتیوں پر. دیکھو نا، گناہ امتی نے کیا ہے، گناہ بندے نے کیا ہے، معافی بندے سے مانگنی ہے اور اللہ تعالیٰ شاہ فرمایا میرا مجرم ہے، گناہ میرا کیا اس نے ہے لیکن معافی اس کو ملے گی تیرے در پہ. جب اس نے گناہ کیا تو تیرے در پہ آئے، پھر تیرے در پہ آ کے معافی طلب کرے. معافی طلب کرنے کے بعد پھر کیا ہوگا کہ تو اس کی سفارش کرے. وجد اللہ تواب الرحیمہ. تو یہ ہمیں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا اور معاف توبہ تو قبول ہوگی سر رحیمہ اور دوسری شان یہ مل گئی میرے سور حبیب نے تیری شفاعت کی ہے، ہم بہت رحم فرمائیں گے اور تجھے تیرے پر رحم بھی فرما دیں گے. توبہ بھی قبول ہو گئی اور رحمت بھی ہوگی. یہ تو آج کی آیا کریمہ کا میرا جی چاہتا تھا کہ میں اس موضوع پہ تھوڑی سی بات کروں. اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا کرم کیا ہے کہ اگر جانوں پر ظلم کرنے والے تیرے دوارے پہ آ جائیں. میں ایک دن سوچ رہا تھا، اپنی سوچ ہوتی ہے کہ مالک نے تو یہی بڑا کرم فرما دیا ہے کہ ظلم کرنے والے گناہ کرنے والے تیرے پاس آ جائے. دیکھو نا شان کتنی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تو بتا ہی کوئی نہیں سکتا. اس مدینہ المنورہ کی کتنی شان ہے. وہ متبرک ترین جگہ ہے جہاں صبح 70,000 فرشتے اترتے ہیں، شام تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ قدس میں درودوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں. پھر شام کے وقت 70,000 فرشتے اترتے ہیں، وہ صبح تک لگے رہتے ہیں. پھر وہاں ہر وقت رابطہ کی رحمت برس رہی ہوتی ہے اور وہاں ہر وقت شاک بھی چلے جاتے ہیں اور درودوں کے گجرے نجابر کرتے رہتے ہیں. اور وہ سرزمین ہے کہ جس کے بارے میں اتنا تھوڑا سا اشارہ کروں گا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن فجر کی نماز پڑھ کے نکلے تو 2 آدمی
मस्जिद नबी की गली में झाड़ू दे रहे थे, दूर उड़ी हुई थी। उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु निकले और उन्होंने धूल को देखा। धूल को देखने के बाद अपने चेहरे को, अपने सर को चादर से लपेट लिया और भागकर जाने लगे। वो झाड़ू देने वाले मामूली शख्स नहीं थे, वो आका किस्म के गुलाम थे। और उन्होंने कहा, और साहबे सुबह में से थे, उन्होंने कहा कि उमर फारूक क्या आपको पता नहीं है कि मेरे आका किस्म ने इरशाद फरमाया हुआ है कि जिस पर मदीने की धूल पड़ जाएगी दोज़ख हराम हो जाएगी, और जिस पर मदीना मुनव्वरा की धूल पड़ जाएगी उसमें शिफा मिल जाएगी। मदीनातुल मुनव्वरा की धूल में है शिफा, तो आप मुंह को ढांप के जा रहे हैं। उसी वक्त चादर को पीछे कर दिया। इतनी मुतबरक तरीन जगह इमाम शाफी जब वहां मदीनातुल मुनव्वरा में गए तो इमाम शाफी रजी अल्लाह ताला अन्हु वो दीवार के साथ पग लगा के चलते थे। किसी ने पूछा कि ये आप जो दीवारों के साथ गली में छोड़कर दीवारों के साथ पग लगा के चल रहे हैं, इसकी क्या हिकमत है, गली में क्यों नहीं चलते? कहने लगे कि मुझे खौफ आता है कि जहां मैं पैर रखूं हो सकता है कहीं बीबी फवाद पर तो ज़ारा रजी अल्लाह ताला अन्हा का पाँव मुबारक ना आया हो, और इमाम हसन इमाम हुसैन रजी तक वो पाँव मुबारक ना आया हो। मैं डरता हूं, इस डर की वजह से मैं कि बेदबी ना हो जाए, मैं अपने पाँव जो वो दीवार के साथ लगा के। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जब मदीनातुल मुनव्वरा जाते हैं तो 3 दिन के बाद वो कहने लगे कि मुझे यहां से ले चलो, दूर ले चलो। अर्ज की गई कि या हजरत यहां तो लोग तरसते आने को और आप दूर कहने लगे मुझे भी पता है कि मैं भी यहां बड़ी ख्वाहिश लेकर आया हूं, लेकिन मैंने 3 दिन से पेशाब तक नहीं किया। किस जगह की मुकद्दस तरीन जगह मैं कहां पेशाब करूं? तो यार दोस्तों, अल्लाह ताला का बड़ा करम है। मैं ये बात कर रहा था कि मैंने सोचा कि अगर अल्लाह ताला इतनी मुकद्दस तरीन जगह पे जाने के लिए कि जहां तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि कितना मकाम बुलंद है, अगर अल्लाह ताला ये फरमाते कि खबरदार मेरे हबीब के दरबार पे वही आए जो गुनाहों से पाक होगा, जो नेक होगा, तो फिर क्या हाल होता? फिर वहां हम जैसे तो कभी ना जा सकते। लेकिन अल्लाह ताला शाह फरमाया नहीं, मेरे हबीब के दरबार पे आओ और जितने जी चाहे तुम्हारे गुनाह क्यों ना होंगे, जब मेरे हबीब के दरबार पे आके मुझसे माफी मांगोगे और मुझसे माफी मांगने के बाद मेरा हबीब तुम्हारी शफाअत करेगा, सिफारिश करेगा, तुम्हारी खताओं को माफ कर दूंगा। कितना बड़ा करम है। इमाम उत्तबी रजी अल्लाह ताला अन्हु एक दफा नबी पाक के रोया अतर पे बैठे हुए थे। एक राबी आता है और आकर नबी पाक की कब्र मुबारक से चिमट जाता है और रो रो के दुआएं करता है कि मुझसे जुल्म हो गया है, मैंने गुनाह किया है, मैं गुनाह सरजद हो गया है, तो मैं आपके दरबार पे आया हूं। फरियादें कर रहा है, अल्लाह ताला से फरियादें कर रहा है, अल्लाह ताला से फरियादें कर रहा है। फरियादें करने के बाद चला जाता है, काफी देर फरियादें करने के बाद चला जाता है। जब जाता है तो इमाम उत्तबी रजी अल्लाह ताला अन्हु जो वहां बैठे हुए थे, वहां बैठे बैठे वो उन्हें ऊँघ आई और वो सो जाते हैं। जब सोते हैं तो नबी पाक की ज़ियारत हो जाती है और नबी पाक फरमाते हैं कि ऐ उत्तबी जाओ, भाग कर जाओ और उस अराबी को जाकर खुशखबरी ता फरमा दो कि अल्लाह ताला ने उसकी मग़फ़िरत फरमा दी है। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे राह रबे मंजर ही नहीं। बड़ी खुशनसीबी है, अल्लाह ताला का बड़ा करम होता है जिन्हें बुलावा आता है और फिर बुलावा आता है और नबी पाक के सदके फिर नवाजा भी जाता है। ईमानों को मजबूत रखे, शफात का भी इसमें सबक है और इसमें नबी पाक के जो वसीले का भी बड़ा दर्स है कि माफरत हुई, रब ताला ने माफरत की, लेकिन वसीला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वमा अलैना इल्ला अल बलागुल मुबीन।